خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقے ان دنوں ایک بڑی آزمائش سے گزر رہے ہیں۔ بارشوں نے شدید تباہی مچائی ہے۔ ان سے پیدا ہونے والے سیلابی ریلے کئی گاؤں اور بستیوں کو اپنی لپیٹ میں لے چکے ہیں۔ یہ اچانک آنے والے ریلے نہ صرف گھروں کو نقصان پہنچا رہے ہیں بلکہ کھیت کھلیان، سڑکیں اور زندگی کی بنیادی سہولیات بھی ان کے سامنے بے بس ہو گئی ہے۔ متاثرہ لوگوں میں سب سے زیادہ پریشان حال بچے اور خواتین ہیں۔ وہ کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں اور امداد کے منتظر ہیں۔ ریسکیو ٹیمیں اپنی بھرپور کوششیں کر رہی ہیں، مگر مشکل پہاڑی راستے اور تیز بہاؤ ان کے لیے بڑی رکاوٹ ہیں۔ اس مشکل گھڑی میں عوام اور حکومت دونوں کو مل کر ان متاثرہ خاندانوں کی مدد کرنا ہوگی۔ یہ وقت ہے کہ ہم سب ایک دوسرے کا سہارا بنیں، اپنی دعاؤں اور عملی مدد سے ان بھائیوں بہنوں کا ساتھ دیں جو سیلاب کی اس آزمائش سے گزر رہے ہیں۔ اللہ ان سب کی حفاظت فرمائے۔